I'm
بھی سنتے ہیں تو دو شعر میں پنجاب کے بھی سننے لگا ہوں سنانے لگا ہوں تاکہ آپ لوگوں کا ذوق مزید بڑھ جائے. شعر لکھتے ہیں جہاں سارا تو رسول کا بدعت رسول کی
صحابہ کا غلام بن کے تائید کرنی ہے، میرا عقیدہ میرے بزرگوں کا عقیدہ، اگر آپ کو بھی یہی عقیدہ ہو تو خاموش نہیں بیٹھیں گے، دونوں ہاتھ بلند کر کے تائید کریں گے۔ شیر سنیے گا، ماشاءاللہ۔ یہ تھے مولانا قاری سلیمان قادری صاحب۔